یا مدنور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، تیرا وصف بیان ہو کسے، تیرا وصف بیان ہو کسے، تیری کون کرے گا بڑائی، تیری کون کرے گا بڑائی، اس گرد سفر میں گم ہے، اس گرد سفر میں گم ہے، جبریل امین کی رسائی، یا محمد نور مجسم، تیری ایک نظر کے طالب، تیری ایک نظر کے طالب، تیرے ایک سخن پر قربان، تیرے ایک سخن پر قربان، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے شہنائی، یا محمد نور مجسم، تو رئیس روز شفاعت، تو امیر لطف و عنایت، تو رئیس روز شفاعت، تو امیر لطف و عنایت، ہے دین کو تجھ سے نسبت، ہے دین کو تجھ سے نسبت، یہ غلام ہے تو آقائی، یا محمد نور